औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, बर्रे सगीर पर एक तवील अरसा तक हुक्मरानी करने वाले ख़ानदान ग़ुलामा के हवाले से किस्तवार सीरीज़ की आप आज दूसरी किस्त देख रहे हैं। मैं साजिद भट्टी और आप देख रहे हैं हमारी सीरीज़ वो कौन लोग थे। और आज हम ख़ानदान ग़ुलामा के तीसरे और नामवर हुक्मरान सुल्तान शमसुद्दीन अल्तुतमिश के बारे में इंतहाई मालूमाती और दिलचस्प वीडियो लेकर आ रहे हैं। इस वीडियो में हम जानेंगे कि सुल्तान अल्तुतमिश किसका ग़ुलाम था, उसकी तारीख़ क्या है, उसने जब हुकूमत संभाली तो उसको कौन कौन से चैलेंजेस दरपेश थे और किस तरह उसने अपने ख़िलाफ़ होने वाली तमाम साजिशों को नाकाम बनाया और हिंदुस्तान में एक कामयाब हुक्मरान के तौर पर उभरा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मज़ीद मालूमाती वीडियोस हासिल करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाइए। नाज़रीन, ख़ानदान ग़ुलामा की तारीख़ के बारे में आप पहली किस्त में सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक के हालात ज़िंदगी के बारे में जान चुके हैं। कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में वीडियो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कुतुबुद्दीन ऐबक के इंतकाल के बाद उसके बेटे आराम शाह को दिल्ली के तख्त पर बिठाया गया, मगर आराम शाह इंतहाई काहिल और आराम परस्त हुक्मरान साबित हुआ। हुकूमत पर गिरफ्त न होने के बराबर थी, इसलिए लाहौर समेत अक्सर इलाकों के सरदारों ने इसे बादशाह मानने से इनकार कर दिया। सल्तनत का शिराजा बिखरते हुए देखकर अप्रैल सन 1211 ईस्वी में तुर्क सरदारों ने अल्तुतमिश को दिल्ली का सुल्तान बना दिया। अल्तुतमिश और आराम शाह के माबैन एक खूनी मार्का हुआ, जिसमें आराम शाह मारा गया और अल्तुतमिश को फतह नसीब हुई और वो दिल्ली के तख्त का सुल्तान बन गया। इस तरह आराम शाह सिर्फ 6 माह तक दिल्ली का हाकिम रहा। नाज़रीन, अल्तुतमिश तुर्क कबीला में लाम खान के यहाँ पैदा हुआ। वो इंतहाई खूबसूरत और ज़हीन था, जिस पर उसके भाई उससे बहुत ज़्यादा हसद करते थे। बचपन में ही शमसुद्दीन के भाइयों ने उसे एक ताजर के हाथों फ़रोख्त कर दिया, जो उसे तुर्कस्तान से बुखारा ले गया। ताजर ने उसे एक और हाजी के हाथ फ़रोख्त कर दिया। इस तरह शमसुद्दीन ग़ुलामों की मंडियों में बिकता चला गया और बाद में हाजी ने उसको जमालुद्दीन मोहम्मद के हाथों फ़रोख्त कर दिया, जो उसे गजनी ले आया। सन 1190 ईस्वी में गजनी पहुंचने पर कुतुबुद्दीन ऐबक ने 1 लाख जिटाल्स के एवज शमसुद्दीन को ख़रीद लिया और उसे दिल्ली ले आया। नाज़रीन, कुतुबुद्दीन ऐबक भी शहाबुद्दीन गौरी का ग़ुलाम था, इसलिए शमसुद्दीन को ग़ुलाम का ग़ुलाम भी कहा जाता है। बचपन से ही बतौर ग़ुलाम ज़िंदगी गुजारने की वजह से शमसुद्दीन की तारीख़ पैदाइश और इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में बहुत ज़्यादा मालूमात दस्तयाब नहीं। कुतुबुद्दीन ऐबक ने शमसुद्दीन को अपने सिक्योरिटी गार्ड्स का इंचार्ज मुकर्रर कर दिया। उसने सन 1200 ईस्वी में उसको ग्वालियर का अमीर मुकर्रर कर दिया और उसके बाद सन 1205 से 1206 ईस्वी में खोखरों ने कुतुबुद्दीन ऐबक के ख़िलाफ़ बगावत कर दी, जिसको कुचलने के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक खुद मैदान में आया तो शमसुद्दीन भी हमराह था। शमसुद्दीन इंतहाई जुर्रत और बेजिगरी से लड़ा। इस जंग में खोखरों को शिकस्त हुई। शमसुद्दीन की बहादुरी और जुर्रत देखकर कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसे आज़ाद कर दिया। बाद सन 1211 ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक की अचानक वफ़ात के बाद आराम शाह के दौर में दिल्ली अल्तुतमिश, सिंध नासरुद्दीन कबाचा, बंगार और लखनऊ के इलाके अली मुराद खिलजी, जबकि लाहौर और गजनी यल्देज़ के ज़ेरे तसल्लुत चले गए। आराम शाह के बाद जब सुल्तान अल्तुतमिश ने दिल्ली का तख्त संभाला तो दीगर तमाम सरदारों ने उसे तस्लीम करने से इनकार कर दिया। यल्देज़ ने अल्तुतमिश को मतहती कबूल करने के पैगामात भेजे, मगर अल्तुतमिश ने इस पर कोई जवाब न दिया। अल्तुतमिश ने जब इक़्तिदार संभाला तो उसको अंदरूनी तौर पर शदीद चैलेंजेस का सामना था। दूसरी तरफ हिंदुस्तान के राजपूत भी बगावत कर रहे थे और तीसरे महाज पर मंगोल आंधी का ख़तरा मंडला रहा था। अल्तुतमिश ने इंतहाई महारत और दानिशमंदी के ज़रिए बिला वजह उलझाव से ग्रेज करते हुए अक्सर महाजों पर खामोशी इख्तियार कर ली और अपने मकासद को हासिल करता चला गया।
دوسری طرف خوارزمیوں نے بھی یلدیز کو غزنی سے نکال دیا تو وہ لاہور آ گیا اور قباچہ سے لاہور چھین لیا۔ یلدیز نے التتمش کو دلی کے علاقے اس کو واپس کرنے کا کہا، جس پر اس نے انکار کر دیا۔ اس انکار پر دونوں کے مابین سن 1215 عیسوی میں ترائن کے میدان میں ایک خون ریز جنگ ہوئی۔ اس جنگ میں یلدیز کو شکست ہوئی اور وہ مارا گیا۔ سن 1221 عیسوی میں چنگیز خان اور خوارزم شاہ کے مابین جنگ سے خوارزم شاہ دریائے سندھ عبور کر کے ہندوستان کی طرف نکلنے میں کامیاب ہو گیا۔ خوارزم شاہ نے التتمش کو پناہ اور اتحاد کی درخواست کی، مگر التتمش اندرونی انتشار کی وجہ سے خواہ مخواہ منگولوں سے جنگ مول نہیں لینا چاہتا تھا، اس لیے اس نے خوارزم شاہ کے ساتھ اتحاد کرنے سے انکار کر دیا۔ وہاں سے خوارزم شاہ سندھ کی طرف چلا گیا۔ چنگیز خان سندھ تک اس کے پیچھے آیا، مگر آبادیوں کو تباہ کر کے واپس چلا گیا، اور اس طرح التتمش نے ہندوستان کو منگولوں سے بچا لیا۔ سن 1226 سے 1234 عیسوی کے درمیان رتھمبور، جالور، اجمیر، گوالیار اور دیگر ریاستوں کے راجپوت سرداروں نے بغاوت کر دی۔ سلطان التتمش نے ان کی سرکوبی کی مہم کا آغاز کیا اور جنگوں کے ایک طویل سلسلے کے بعد منڈو اور اوجین کے علاقوں سمیت تمام راجپوت ریاستوں کو آزاد کروا کر اپنی ریاست میں شامل کر لیا۔ ناظرین، اس وقت بغداد میں خلیفہ مستنصر باللہ تخت نشین تھا اور پوری دنیا میں سلطان کا ٹائٹل صرف خلیفہ وقت کی اجازت سے ہی دیا جاتا تھا، لہذا سن 1229 عیسوی کو التتمش نے خلیفہ المستنصر باللہ سے باضابطہ طور پر سلطان کا ٹائٹل حاصل کر لیا۔ کسی بھی حکومت کی کامیابی یا ناکامی میں اس کے مشیروں کا اہم کردار ہوتا ہے۔ التتمش نے 40 بیوروکریٹس کی ایک ایسی ٹیم تیار کی جس میں تمام کے تمام ممبران غلام تھے۔ تاریخ میں اس جماعت کو ترکان چہلگانی کہا جاتا ہے۔ چنگیز خان کی ہلاکت کے بعد جب منگولوں کا خطرہ ٹل گیا تو سن 1228 اور 1229 کے درمیان التتمش نے ناصر الدین قباچہ کی سرکوبی کی مہم کا آغاز کیا اور لاہور، سرستی اور کوہرام کے علاقے واپس لے لیے۔ قباچہ بھاگ کر بھکر چلا گیا۔ سلطان التتمش نے اس کا پیچھا کیا۔ جب کوئی راہ دکھائی نہ دی تو قباچہ نے صلح کا پیغام بھیجا۔ التتمش نے غیر مشروط طور پر ہتھیار ڈالنے کی شرط رکھی، مگر قباچہ کو یہ منظور نہ تھا۔ آخر اس نے 26 مئی سن 1228 عیسوی کو دریائے سندھ میں کود کر جان دے دی۔ اپریل 1229 میں بنگال کا گورنر اور التتمش کا بیٹا نصیر الدین اچانک فوت ہو گیا۔ اس پر سلطان کی فوج کے ایک افسر ملک بلخا خلجی نے بنگال میں اپنی حکومت کا اعلان کر دیا۔ 1230 عیسوی میں التتمش نے بنگال پر حملہ کر کے اسے بھی آزاد کروا لیا۔ ناظرین، سلطان شمس الدین التتمش ایک اچھا سپہ سالار اور حکمران ہونے کے ساتھ ساتھ ایک اچھا باعمل اور صالح مسلمان بھی تھا۔ عبادت، ریاضت اور تہجد گزاری اس کی زندگی کا معمول تھا۔ صوفیہ اور علماء کرام کے ساتھ اس کی محبت زندگی کے اوپر حاوی تھی۔ اس نے براہ راست حضرت بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ سے فیض پایا۔ سن 1235 عیسوی میں حضرت بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کا وصال ہو گیا۔ نماز جنازہ تیار تھی۔ آپ کا ایک خلیفہ آگے بڑھا اور اعلان کیا کہ سرکار کی وصیت تھی کہ میری نماز جنازہ وہ شخص پڑھائے جس نے تمام عمر یہ 4 کام نہ کیے ہوں۔ اس کی تکبیر اولیٰ کبھی قضا نہ ہوئی ہو، اس نے کبھی کسی غیر محرم عورت پر بری نظر نہ رکھی ہو، اس کی عصر کی نماز کی سنتیں بھی قضا نہ ہوئی ہوں، اور چوتھا یہ کہ کبھی اس کی تہجد کی نماز قضا نہ ہوئی ہو۔ یہ اعلان سننا تھا کہ پورے مجمع پر سکتہ طاری ہو گیا۔ پھر ایک باپردہ شخص آگے بڑھا
اور اس نے حضرت بختیار کاکی رحمتہ اللہ علیہ کی نماز جنازہ پڑھائی۔ نماز جنازہ پڑھانے کے بعد جب لوگ اس شخص سے ملنے کے لیے آگے بڑھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ یہ کوئی اور نہیں بلکہ حاکم وقت سلطان ہند شمس الدین التتمش تھا۔ اس پر التتمش نے کہا کہ حضرت بختیار کاکی رحمتہ اللہ علیہ، آپ خود تو پردہ فرما گئے مگر مجھ عاجز کا پردہ دنیا کے سامنے عیاں کر دیا۔ سلطان التتمش نے قطب الدین ایبک کے ادھورے قطب مینار اور مسجد قوت الاسلام کو مکمل کروایا۔ اس نے سائلین کے انصاف کے اصول کے لیے محل کے دروازے پر لگے سنگ مرمر کے شیروں کے گلے میں گھنٹیاں لگوائیں تاکہ جب بھی سائل کو انصاف چاہیے ہو تو وہ گھنٹیاں بجا کر شہنشاہ کی توجہ حاصل کر سکتا تھا۔ التتمش نے چاندی کے اپنے سکے جاری کروائے اور محکمہ مال کا ایک منظم نظام اور زمینوں کا ریکارڈ تشکیل دیا۔ 20 اپریل سن 1236 کو بامیان کی طرف پیش قدمی کرتے ہوئے وہ بیمار ہو گیا اور 30 اپریل سن 1236 کو خالق حقیقی سے جا ملا۔ سلطان التتمش کو کتب کمپلیکس دہلی میں دفن کیا گیا۔ سلطان التتمش نے اپنی زندگی میں ہی بیٹوں کے ہوتے ہوئے بھی اپنی بیٹی رضیہ سلطانہ کو اپنا جانشین نامزد کر دیا۔ اگلی ویڈیو میں ہم خاندان غلامہ کی چوتھی مگر خطے کی پہلی خاتون سلطانہ رضیہ سلطانہ کے حالات زندگی کے بارے میں تفصیلات پیش کریں گے۔